بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، بی دا فرینڈ، آپ سب خیریت سے ہوں گے. ویلکم کرتا ہوں فرینڈ آپ کو اپنے یوٹیوب چینل میں، اینڈ ریکویسٹ کرتا ہوں کہ چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، شیئر کریں، لائک کریں. تو فرینڈ، آج کی نیو ویڈیو میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ اپنے فون کو کس طرح ریسٹور کر سکتے ہیں اونلی ان ون کلک پر. فرینڈ، اس کے لیے آپ نے سیٹنگ میں جانا ہے. سیٹنگ میں جانے کے بعد فرینڈ، سیکیورٹی، پرائیویسی، یوزر اکاؤنٹس، گوگل، یہ فرینڈ آپ نے لاسٹ پہ آنا ہے، سسٹم پہ آنا ہے. سسٹم پہ آنے کے بعد فرینڈ، یہ فرسٹ پہ اباؤٹ فون، سسٹم اپ ڈیٹ، سسٹم نوٹیفیکیشن، لینگویج اینڈ ان پٹ، ڈیٹ اینڈ ٹائم. یہ اب یہ جو ہے ریسیٹ، یہ ریسیٹ پہ کلک کرنا ہے. فرسٹ پہ اگر آپ کریں گے تو آپ کی آل ایپس سب کچھ ڈیلیٹ ہو جائے گا. اگر آپ سیکنڈ والے پہ کریں گے تو آپ کی ہائی فائی، موبائل ڈیٹا اینڈ بلوٹوتھ کا ڈیٹا ڈیلیٹ ہوگا. تو فرینڈ، اگر آپ تھرڈ والے پہ کلک کریں گے تو یہ دیکھ لیجئے، یہ آپ کی واٹس ایپ، گوگل کے اکاؤنٹ، سب کچھ، اوپرا منی، مسنجر، فیس بک، یہ سب کچھ ریسٹور ہو جائے گا. اگر آپ فسٹ والے پہ کریں گے تو یہ آل ہو رہا ہے، دس ول ریسیٹ آل سیٹنگ، نو ڈیٹا اور ڈاکومنٹ ول بی ڈیلیٹڈ. تو فرینڈ، یہ آپ کا آل ڈیٹا سب کچھ ڈیلیٹ ہو جائے گا، آپ کا پاسورڈ بھی ڈیلیٹ ہو جائے گا. تو فرینڈ، امید ہے ویڈیو اچھی لگی تو لائک کریں. اس میں آپ کا ایس ڈی کارڈ بھی ریسیٹ نہیں ہوگا. تو فرینڈ، اللہ حافظ.